یہ بہن فرماتی ہیں کہ کیا میں شوہر سے مہر کا مطالبہ کر سکتی ہوں جبکہ مہر غیر معجل ہے؟ دیکھیں پہلے سمجھیں کہ ایک تو ہوتا ہے معجل، میم عین جیم لام، معجل جس کو عند الطلب بھی کہتے ہیں، ایک ہوتا ہے معجل حمزہ سے، میم حمزہ جیم لام معجل، جو یہ مہر معجل ہوتا ہے اس کا شرعی حکم یہ ہوتا ہے کہ عورت جب چاہے شوہر سے مطالبہ کر سکتی ہے، چاہے فرسٹ نائٹ مطالبہ کرے، چاہے اس وقت مطالبہ نہ کرے، بعد میں مطالبہ کرنا چاہے کر سکتی ہے، اور اگر شوہر مہر معجل نہیں دیتا ہے تو اسے قریب آنے سے روک سکتی ہے، شرعی لحاظ سے گناہگار نہیں ہوگی، اور اگر شوہر کہے کہ سفر پہ چلو تو سفر پہ جانے سے روک سکتی ہے کہ میں نہیں جا رہی ہوں، اور گناہگار بالکل نہیں ہوگی۔ یہ مہر معجل عورت کا حق ہے کہ جب طلب کرے گی شوہر کو دینا ہوگا۔ لیکن جو حمزہ والا ہے مہر معجل، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یا تو اس میں آپ نے کوئی میعاد مقرر کی ہوتی ہے 20 سال بعد 30 سال بعد، اور اگر نہیں کی تو پھر یا تو یہ موت پر ملے گا یا خدا نخواستہ طلاق پر۔ فرض کر لیں شوہر کا انتقال ہوا تو ان کے مال وراثت سے پہلے آپ کو مہر دیا جائے گا، پھر ان کی وراثت تقسیم ہوگی، اور اگر زوجہ کا انتقال ہو جائے تو پہلے شوہر سے مہر لے کر عورت کے مال میں ملایا جائے گا، پھر عورت کی وراثت جاری ہوگی۔ تو جب معجل ہوتا ہے حمزہ والا، اس میں عورت مطالبہ نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ تو ہوتا ہی ایک مدت کے بعد ہے۔